بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. آؤ قرآن پڑھیں آسان طریقے سے اور تجوید کے ساتھ. سبق نمبر 21, کھڑا زیر اور الٹا پیش. اور حرکات کی نظم میں ہم نے سیکھا آ ای او, اور کھڑا زبر بھی سیکھا آ. اب ہم سیکھیں گے ای اور او. ٹھیک ہے, تو کھڑا زبر آپ نے دیکھا کہ میم کے اوپر اگر چھوٹا سا الف ڈال دیا جائے تو وہ کھڑا زبر ہے. تو پہلا ما ہے, دوسرا ما, با با. لیکن اگر کھڑے زبر کے بعد یا آئے تو یا نہیں پڑھی جاتی, اور یا پر نہ حرکت ہے تو آواز بھی نہ ہوگی, نہ حرکت نہ آواز, حرکت نہ ہو تو آواز بھی نہیں. اور یہ یا دیکھیے, ہدا, اسی طرح اعلی, لام کے بعد جو ہے یا ہے لیکن اس پر کوئی حرکت نہیں. کھڑے زبر کے بعد یا آئے تو یہ یا نہیں پڑھی جاتی, یہ صرف انڈو پاک مصاحف کے لیے ہے. کھڑے زبر کے بعد آنے والی یا کی پوری شکلیں اور چھوٹی شکلیں یہاں پر دی جا رہی ہیں. ان سب پر, یعنی کھڑے زبر کے بعد یہ کوئی بھی اس میں سے یا آئے تو یہ یا نہیں پڑھی جائے گی. اسی طرح کھڑے زبر کے بعد اگر واو آئے تو وہ واو بھی نہیں پڑھا جائے گا, جیسے صلاۃ, زکاۃ. نہ حرکت نہ آواز, حرکت نہ ہو تو آواز بھی نہ ہو, یعنی اس پر زبر زیر پیش نہیں ہے واو پر, تو اس کی آواز بھی ہم نہیں نکالیں گے. صرف الف مد ایک ایسا حرف ہے جو بغیر حرکت کے پڑھا جاتا ہے. الف مد سے پہلے زبر ہوگا نا, تو ما, با, وا, فا. بقیہ سارے حروف پر اگر حرکت نہیں ہے تو آواز بھی نہیں ہوگی. اب ہم ان الفاظ کو پڑھیں گے جو قرآن میں بہت زیادہ آتے ہیں. یارا, یارا, یارا. فہدا, فہدا. فغوا, فغوا, فغوا. اسارا, اسارا, اسارا. إلى, وإلى. على, وعلى, وعلى. بلى, بلى. عسى, عسى. عيسى, عيسى. موسى, موسیٰ علیہ السلام. اسی طرح چھوٹی شکل دیکھیے, کھڑے زبر کے بعد یا کی, اس یا کو بھی نہیں پڑھا جائے گا. اراک, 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 اراک. ہدانا, ہدانا. ہواہ, ہواہ. ناداہ, ناداہ. اسی طرح بیچ میں بھی اگر کھڑا زبر کے بعد یا آئے تو آپ کو اس کا نبیرہ یا نقطہ ملے گی, نقطے نہیں ملیں گے اور یہ یا نہیں پڑھی جائے گی. جیسے میکالا, میکالا. وآتاہ, وآتاہ, وآتاہم, وآتاهم, وآتاهم. بناها, بناها. کھڑا زیر قرآن میں صرف ان تین حروف پر آتا ہے, الف, ہا, یا. کھڑا زبر کو ڈبل کھینچ کر پڑھتے ہیں تو کھڑی زیر کو بھی ڈبل کھینچیے, جیسے ای, ہی, یی. اور کھڑا زیر قرآن میں ہر صفحے پر تقریباً دو بار آتا ہے. پریکٹس کرتے ہیں. ایلافی, ایلافی. یستحیی, یستحیی. بہی, بہی. الٹا پیش قرآن میں صرف تین حروف پر آتا ہے, حمزہ, واو اور ہا. کھڑا زبر ہو یا کھڑا زیر ہو یا الٹا پیش ہو, سب کو ڈبل کھینچنا ہے, جیسے او, وو, ہو. اور یہ بھی ہر صفحے میں تقریباً دو بار آتا ہے.
तो हम प्रैक्टिस करते हैं, दाऊद दाऊद लहू लहू मऊदतु मऊदतु। अब तक हमने 13,412 आने वाले अल्फाज सीख लिए। अल्हम्दुलिल्लाह, वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम अलैकुम। लर्न टू रीड अल कुरान, लर्न तजवीद, अंडरस्टैंड अल कुरान एंड मेमोराइज इट यूजिंग इजी साइंटिफिक एंड इंटरैक्टिव मेथड्स। गेट ई-बुक्स, वीडियोस, ऑडियोस, पोस्टर्स, पावरपॉइंट फाइल्स, ऐप लिंक्स फॉर डिफरेंट कोर्सेज। वी हैव स्पेशलाइज्ड मोंटेसरी मटेरियल्स एंड गेम्स फॉर मेकिंग द कुरान इजी फॉर किड्स एंड ए टीचर्स रिसोर्स सेंटर टू। Get personalized one-to-one online courses that suit your needs from expert teachers. For free trial, write to admin@understandquran.com or visit understandquran.com. Wassalamu alaikum.